بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على التحيات والإكرام على سجد من أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صاحب قاب قوسين ولي الدارين إمام القبلتين شمس المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتدبين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وسيما بقية الله المنتظر إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب المقدمة الفدا عجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف ملعنة الله دائما باقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومتاعبهم وولايتهم أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات بلند آواز سے محمد اتنی بلند پڑھیں کہ تمام دعاؤں کو سند قبولیت نصیب ہو جائے. خداوند عالم مخدوم عالمیان کی عزت اور عظمت کے صدقے میں اس جلیل القدر عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. حضرت سیدہ کونین کی عزت اور عظمت کا صدقہ اس بے مثل و بے مثال اور خلوص عزاداری کو، چودھری رحمت صاحب کی اس محنت کو عالیہ بی بی اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. سارے آمین فرمائیں. خدا اس عزاداری کو مزید ترقی عطا فرمائے، نظر بد سے اور شر حاسدین سے محفوظ فرمائے، عمران صاحب کی پریشانیوں کو ان ذکر کا صدقہ دور فرمائے، ارشد بٹی صاحب کے درجات بلند فرمائے. جو جو دعائیں ہیں خدا باب الحوائج کا صدقہ ساری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. سامعین گرامی قدر، اللہ نے فرمایا کہ میں وہی ہوں جس نے ایک رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا. دو چیزیں ہمارا نبی لے کر آیا، ایک چیز کا نام ہے ہدایت اور دوسرے کا نام ہے دین حق. کیونکہ دین بہت سارے ہیں،
نہیں ہوتا. قرآن گواہ ہے کہ کافر کے پاس بھی دین اونچے نہیں ہوتا ہے. کیا میرے ساتھ نہیں حافظ علی میرک صاحب تشریف فرما ہے, اللہ اپنے حبیب کے ذریعے مصطفیٰ کو کہلوا رہا ہے, میرے حبیب کافروں سے کہہ لَكُمْ دِينَكُمْ وَلِيَ دِينَ, تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے. کافروں کے دین کے اور مصطفیٰ کے دین میں فرق کیا ہے کہ وہ دین جو مصطفیٰ کا ہے اس کے لیے سند آئی خدیر میں, الیوم اکملت لکم دینکم, تو نے علی کی ولایت کا اعلان کیا, تیرا دین مکمل ہو گیا. آیت بتا رہی ہے جس میں علی ہو وہ محمد کا دین ہوتا ہے, جس میں علی نہ ہو وہ کافروں کا دین. اس کا ہر راز اٹھایا,
گیا؟ ہر جگہ تھا تو محبوب کو کیوں بلایا؟ اللہ ہر جگہ پر موجود ہے، جو شک کرے وہ کافر، اس کی شان کیا ہوگی؟ علی کا مطلب ہے بلند، علی کا مطلب سلطان ہے، بلند بلند، علی جیسا بلند جسے چھپ کے کہے تو اعلیٰ ہے، مہربانی کی آپ آخیا جا مہربانی کی میں اور میرے بچے اسی انہوں نے ممنون ہاں کہ انہیں مہربانی فرمائی ہے جیسے لانتی کو بچا لیتا ہو
یہ ناصر عباس کا چہرہ, یہ ناصر عباس کے کندھے. ناصر عباس خود کی طرح میں نے خود کبھی نہیں دیکھا. اشارہ ہے جسے بات سمجھ ہے, یعنی یہ ہے ظاہر اور ناصر عباس ہے باطن. اس کے ظاہر یہ ہے شریعت ایجاد کرنا علی سے محبت نہیں. ہم علی اللہ کے قائل نہیں, علی شن ولی شن اللہ کے قائل. غور ہے کہ نہیں؟ علی اللہ کا مطلب اور ہے, علی شن ولی شن اللہ کا مطلب, علی شن ولی شن اللہ کا مطلب ہے علی اللہ کا ولی ہے. اندھیرا بھی مخلوق ہے اور
اللہ حضور اللہ نے سب سے پہلے ایک صلوات پڑھ لے بلا اسلام نہ لیے ہاتھ ہوئے اگلے بندے ٹھیک ہو گئے اللہ کے 1000 نام دعا جوشن کبیر میں علی نے بتائے ہیں ان ناموں کی دو قسمیں ہیں آدھے جلالی ہیں آدھے جمالی ہیں ہر جمالی نام محمد کا ہے ہر جلالی نام علی کا ہے ظاہر یہ ہے جناب سیدہ زادہ مسیح کے نام سے بات سمجھ لیے جہاں تک آباد جانے تو بتا اللہ خالق کب سے ہے مسفر کب سے پڑھ لکھے حضرات تشریف فرمائے ہر صاحب علم کی سرپرستی میں فکر کرو بندہ چپ ہوا علی نے بولنا شروع کیا فرما سن ہمیں خلق کر کے وہ خالق بنا ہمیں رزق دے کے وہ رازق بنا ہماری تصویریں بنا کے وہ مسفر بنا ہماری تصویریں بنا کے وہ مسفر بنا ہم نے سجدہ کیا تو مشہور ہوا ہم نے عبادت کی تو محبوب ہوا اس نے کہا رہتا کہاں تھے فرما جہاں وہ دیتا ہے اس کی خوشامد کرو
تاکہ کچھ نہ کہے. انہوں نے ناگ کو دیوتا بنا دیا. ملت کے لوگ کچھ نہ کہنا, سورج تو کہنے لگا, بندے اکٹھے ہو کے دیکھ لیے یہ کیا ہوا. وہ کہ ناراض ہو گیا, ناراض ہو گیا کہ جھنڈوں میں رسم مچا رہا, ناراض ہو گیا. کیا کرے, خوشامد کرو, تو ہمارا رب ہے, ہمیں کچھ نہ کرنا. تارا کہیں دودھ کے لیے کوئی گا, آج ادھر گرا ہے, ہماری باری بھی آ سکتی ہے. منت کرو, اللہ کو چھوڑا, ستارے کو خدا بنا دیا, ہندوستان میں فلڈ آ گیا, دریائے گنگا میں جانور بہ گئے, کھیت ویران ہو گئے, مکان بہ گئے, بندے مر گئے. اگلے سال پھر انہی تاریخوں میں آ گئے. انہیں کہا انہوں نے راضی کر لیا, بڑا خطرناک ہے, دریا ہمیں چھوڑے گا نہیں. ہاتھ جوڑ لیے, تو ہماری اماں ہے, ایسے ایسے وکیل, جج, ڈاکٹر, پی ایچ ڈی, سائنسدان, گنگا میا, تو ہماری اماں ہے. میں نے بھی ایک دفعہ اس کی زیارت کی تھی, کانپور گیا میں لکھنؤ سے پہلے, اور یہ ہماری اماں ہے. میرے ساتھ ایک ہندو بیٹھا تھا, میں نے کہا اس میں تو فلاڈ نہیں آتا ہوگا, ہندو کو غصہ چڑھ گیا. کیوں؟ میں کہ تم بچے ہو, یہ اماں ہے, اماں تو اپنے بچوں کو کچھ نہیں کہتی. اس نے کہا جب تک کنارے میں بیٹھی رہے سکون لیتا ہے, گھر سے باہر نکلا ہے اپنے بچوں کو. اللہ کو
چھوڑا سورج کو خدا بنایا، اللہ کو چھوڑا تارے کو خدا بنایا، اللہ کو چھوڑا انسان کو خدا بنایا، علی سے جسے سچی محبت ہے، جو علی سے حقیقی محبت کرتا ہے، آ دیکھ کیسا محافظ توحید ہے علی، اکیلے علی نے سارے عقیدے غلط کر دیے، سانپ کو چیر کے رکھ دیا، سانپ خدا نہیں ہو سکتا، پتھر کو توڑ کے رکھ دیا، بت خدا نہیں ہو سکتا، سورج کو واپس پلٹا دیا، سورج خدا نہیں ہو سکتا، ستارے کو چوکھٹ میں ڈال دیا، ستارہ خدا نہیں ہو سکتا، سجدے میں سر رکھ دیا، انسان خدا نہیں ہو سکتا۔
مقصد ایک رہا خالی ترتیب بدل دی. سنیں گے کیوں؟ نبی کی جنگوں میں تھوڑے مارے جاتے تھے زیادہ بچتے تھے. حسین کو پتا تھا سارے مارے جائیں گے اور سارے پیاسے ہیں, جو جتنی جلدی شہید ہوگا اتنی جلدی اس کی پیاس بجھ جائے گی. بھائی رحمت جھولی اٹھا کے میری دعا ہے بی بی صحرا میں تیری پریم اور شفاعت قبول کرو. لفظ کہنے لگا سنی شیعہ, حسین کو پتا تھا سارے مارے جائیں گے, شبیر کو معلوم تھا سارے پیاسے, جو جتنی جلدی شہید ہوگا اتنی جلدی کوثر پیے گا. جس کسی میں پیاس کو برداشت کرنے کا حوصلہ جتنا زیادہ تھا حسین نے اسے اتنی دیر سے بھیجا. اب سوچ علی اصغر کتنا بہادر ہے, اکبر کے بعد گیا, قاسم کے بعد گیا, آل محمد کے بعد گیا, کائنات میں بڑے بڑے شاہ سوار ہے جیسی سواری علی اصغر کی ہے, کائنات میں ویسی سواری کسی کی نہیں. محمد قصبہ میں بیٹھے, علی دلگر میں بیٹھے, اکبر اکال میں بیٹھا, عباس اشہر میں بیٹھے. کوئی اتنا خوش قسمت ہے جناب رباب کا علی اصغر یہ حسین کے ہاتھوں پہ سوار ہو کر اپنی زندگی کی پہلی جنگ لڑنے کے لیے. اصغر کی سواری ہے حسین کے ہاتھ. دس رجب کی لادت ہے علی اصغر کی. کون سی تاریخ؟ دس شعبان کو ایک مہینے پہ, دس رمضان کو دو مہینے پہ, دس شوال کو تین مہینے پہ, دس ذوالحج کو بولو چار, دس ذوالحج کو, دس محرم کو. لیکن فکر سننا, رجب میں حسین نے مدینہ چھوڑا, رجب میں اصغر دنیا میں آیا. تو سمجھ جائے تو چھ مہینے شبیر کا سفر ہے, چھ مہینے اصغر کی عمر ہے, اصغر کی ساری زندگی سفر میں گزر گئی. شکل بنا علی اصغر کی ساری زندگی سفر میں گزر گئی. لاب سے کہتا ہوں بھائی نیبل, لیکن معافی مانتا ہوں میں اس کی تشریح نہیں کر سکوں گا. ساری زندگی اصغر کو گھر نہیں ملا, سیر کے بعد
سفید یاقوت کا دور نبت سفید یاقوت اللہ ثواب شہید موسم اکبی کی روح کو دے. سید کہتے ہیں یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا.
سنور کے لیے حسین شاہ دکھانا چاہتا تھا، 9 لاکھ لشکر ہنس رہا تھا، اکیلا صحرا کے بیٹے رو رہا تھا، 9 لاکھ لشکر کیا کام اور گزرا دی، میری ماں بہن بیٹھی ہو جو مات بھی بیٹھی ہو، بی زینب تمہیں سلامت رکھے، جو میری سنی بہن آئی ہے سنی ماں، ایک فکر تمہارے لیے کر دوں، شبیر نے تپتی ریت میں ایک دو پہر کے بعد اصغر جیسے بھڑئی کو رکھا، بزرگ فرماتے ریت کا معاف کریے اصغر، تیرا جسم نرم ہے زمین پر فرم ہے، میری امت میرے امتحان لے رہی ہے، آسان تھا، ایک دفعہ
ਮੈਂ ਦਾ ਹਸਲੇ